يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد فصوا من الوهاب. چھ ہجری میں معاہدہ حدیبیہ سے فارغ ہو کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی ممالک کے فرما رواؤں کو خطوط بھیج کر اسلام کی دعوت دی تو ایک خط حضرت وحیہ قلبی کے ہاتھ قیصر روم ہرقل کے نام بھی بھیجا جو اس وقت بیت المقدس میں مقیم تھا. ہرقل کو حضور کا مکتوب گرامی ملا تو اس نے اپنے افسروں کو حکم دیا کہ حجاز کے تاجر اگر کہیں ملیں تو انہیں حاضر کیا جائے. اتفاق سے اسی زمانے میں ابو سفیان ایک تجارتی قافلہ لے کر شام گئے ہوئے تھے اور غزہ میں مقیم تھے. رومی افسر اس قافلے کو ساتھ لے کر ہرقل کے دربار میں حاضر ہوئے تو اس نے بھرے دربار میں ان لوگوں سے ترجمان کے واسطے سے گفتگو کا سلسلہ شروع کیا. سب سے پہلے اس نے اہل قافلہ سے مخاطب ہو کر پوچھا، برادران عرب، تم میں کون اس مدعی نبوت کا سب سے زیادہ قریب رشتہ دار ہے؟ ابو سفیان نے آگے بڑھ کر کہا، ان سب میں زیادہ میں اس کا قریب رشتہ دار ہوں. ہرقل نے اپنے درباریوں سے کہا، اس شخص کو میرے قریب بٹھاؤ اور اس کے ساتھیوں کو اس کے پیچھے بٹھا دو. پھر ابو سفیان کے ساتھیوں سے کہا، میں اس شخص سے مدعی نبوت کے بارے میں کچھ سوالات کروں گا، اگر یہ صحیح جواب نہ دے تو تم اس کے جھوٹ کو ظاہر کر دینا. ابو سفیان کا بیان ہے کہ واللہ اگر اس وقت مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ میرے ساتھی واپس مکے جا کر لوگوں سے میری دروغ گوئی کا تذکرہ کریں گے تو میں غلط بیانی سے بھی دریغ نہ کرتا. اب ہرقل اور ابو سفیان میں حسب ذیل گفتگو ہوئی. ہرقل، یہ شخص جو تم میں پیغمبری کا دعویٰ کرتا ہے نسب میں کیسا ہے؟ ابو سفیان، وہ اعلی نسب کا آدمی ہے، نہایت شریف النسب ہے. ہرقل، اس سے پہلے بھی اس کے خاندان میں کسی نے ایسا دعویٰ کیا تھا؟ ابو سفیان، نہیں. ہرقل، اس کے دین کو جن لوگوں نے قبول کیا ہے شرفا اور معزز لوگ ہیں یا کمزور اور بے حیثیت؟ ابو سفیان، زیادہ تر گرے پڑے لوگ اس کے پیچھے جا رہے ہیں. ہرقل، اس کے ماننے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے یا کمی؟ ابو سفیان، ماننے والے تو روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں. ہرقل، کیا کوئی شخص اس کے دین کو قبول کرنے کے بعد اس سے پھر بھی گیا ہے؟ ابو سفیان، نہیں. ہرقل، کیا نبوت کے دعوے سے قبل تم میں سے کسی نے اس کو جھوٹ بولتے دیکھا ہے؟ ابو سفیان، نہیں. ہرقل، اس نے کبھی اپنے عہد اور اقرار کی خلاف ورزی بھی کی ہے؟ ابو سفیان، اب تک تو نہیں کی، مگر ابھی ہمارا اور اس کا ایک معاہدہ چل رہا ہے، معلوم نہیں اسے وہ نبھاتا ہے یا توڑتا ہے. ہرقل، کبھی اس سے تمہاری جنگ بھی ہوئی ہے؟ ابو سفیان، ہاں ہوئی ہے. ہرقل، اس کا انجام کیا رہا؟ ابو سفیان، کبھی ہم غالب آئے کبھی وہ. ہرقل، اچھا وہ شخص کیا تعلیم دیتا ہے، اس کا پیغام کیا ہے؟ ابو سفیان، وہ کہتا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، کسی کو اس کا شریک مت ٹھہراؤ، اپنے آبا و اجداد کا مذہب چھوڑ دو، نماز پڑھو، سچ بولو، جنسی بے راہ روی سے بچو، خیرات کرو، عزیز و اقربا اور اہل تعلق کے ساتھ نیکی، رحم اور فیاضی کا برتاؤ کرو. ہرقل بڑا ظریف اور فہیم بادشاہ تھا، وہ اس گفتگو سے بڑا متاثر ہوا اور کہنے لگا، اے سردار قریش، جو کچھ تم نے کہا ہے اگر وہ سچ ہے تو یہ مدعی نبوت بلا شبہ سچا پیغمبر ہے. مجھ کو یہ خیال ضرور تھا کہ ایک پیغمبر آنے والا ہے، لیکن یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ عرب میں پیدا ہوگا. مجھے یقین ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ میرے پاؤں کے نیچے کی اس مٹی پر قبضہ کر لے گا. میں اس کی صداقت کا اعتراف کرتا ہوں، ہو سکتا تو میں جاتا اور اس کے پاؤں دھوتا. ایک دوسری روایت میں ہے کہ ہرقل نے تقلی میں حضرت دہیا قلبی سے کہا، میں جانتا ہوں کہ رسول عربی اپنے دعوے میں سچے ہیں، لیکن میں اپنی جان اور حکومت کے خوف سے علی الاعلان ان کا دین نہیں اختیار کر سکتا.
صحیح بخاری میں ہے کہ ہرقل کا رد عمل دیکھ کر ابو سفیان دربار سے باہر آئے تو اپنے ساتھیوں سے کہا، ارے ابن ابی کپشا کا معاملہ اب اس حد تک پہنچ گیا کہ رومی گوروں کا بادشاہ بھی ان سے ڈرنے لگا۔ اسی روایت میں خود ابو سفیان کے الفاظ بھی نقل کیے گئے ہیں کہ بس اسی دن سے مجھے یقین ہو گیا کہ غلبہ ان کا ہو کر رہے گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اسلام میں داخل فرما دیا۔ اسی سال 6 ہجری میں حضرت ام حبیبہ رملہ بنت ابو سفیان کا نکاح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ یوں ابو سفیان کا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتے مساہرت قائم ہو گیا۔ حضرت ام حبیبہ نے اوائل بعثت ہی میں اسلام قبول کر لیا تھا اور دوسری ہجرت حبشہ میں اپنے شوہر عبیداللہ بن حجش کے ہمراہ حبش کی غریب الوطنی اختیار کر لی تھی۔ وہاں بدقسمتی سے عبیداللہ بری صحبت میں پڑ کر مرتد ہو گیا اور عیسائی مذہب اختیار کر کے شراب نوشی شروع کر دی۔ حضرت ام حبیبہ نے اسی وقت اس سے علیحدگی اختیار کر لی۔ عبیداللہ کچھ عرصے بعد کثرت بادہ قوری سے ہلاک ہو گیا۔ اب حضرت ام حبیبہ تنہا تھیں، تاہم وہ بڑے صبر اور حوصلے کے ساتھ بیوگی کے دن کاٹنے لگیں۔ سرور عالم کو ان حالات کا علم ہوا تو آپ نے انہیں نکاح کا پیغام دینے کے لیے حضرت عمر بن امیہ زمری کو نجاشی شاہ حبشہ کے پاس بھیجا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ آپ نے حضرت عمر بن امیہ کو حبش بھیجنے سے پہلے ابو سفیان کو کہلا بھیجا کہ تمہاری لڑکی ام حبیبہ رملہ بیوہ ہو گئی ہیں، میں ان سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تم بھی اجازت دے دو تو بہتر ہے۔ ابو سفیان نے اسلام دشمنی کے باوجود بلا تامل اجازت دے دی۔ نجاشی کو حضور کا پیغام ملا تو انہوں نے اپنی لونڈی ابراہ کے ذریعے حضرت ام حبیبہ کے پاس آپ کا پیغام بھیجا۔ وہ بڑی خوشی کے ساتھ حضور سے نکاح پر رضامند ہو گئیں اور حضرت خالد بن سعید مہاجر حبشہ کو اپنا وکیل مقرر کیا۔ نجاشی نے محفل نکاح ترتیب دی اور باختلاف روایت انہوں نے خود یا حضرت جعفر بن ابی طالب نے خطبہ نکاح پڑھا۔ بادشاہ نے 400 دینار بطور مہر حضور کی طرف سے خالد بن سعید کو ادا کیے اور پھر سب حاضرین مجلس کو کھانا کھلا کر رخصت کیا۔ نکاح کے کچھ عرصے بعد ام حبیبہ نے بحری جہاز کے ذریعے مراجعت کی۔ اس وقت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم قیبر میں تشریف فرماتے۔ حافظ ذہبی نے مسقہ میں لکھا ہے کہ جب ابو سفیان کو اس نکاح کی اطلاع ملی تو ان کی زبان پر حضور کے لیے تعریف و تحسین کے کلمات جاری ہو گئے۔ علامہ ابن سعد کا بیان ہے کہ اس موقع پر ابو سفیان کی زبان سے بے ساختہ یہ الفاظ نکلے، محمد میری بیٹی کے لیے بہتر ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بعض روایتوں میں حضرت ام حبیبہ سے حضور کا سال نکاح 7 ہجری بھی درج ہے۔ ہو سکتا ہے کہ حضور نے 6 ہجری کے اواخر میں پیغام بھیجا ہو اور 7 ہجری کے اوائل میں نکاح ہوا ہو۔ حافظ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ ام حبیبہ سے نکاح کے بعد ابو سفیان کے دل میں نرمی پیدا ہوئی جو محبت کا سبب بنی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ اسی زمانے میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو سفیان کے درمیان کچھ تحائف کا تبادلہ بھی ہوا۔ حافظ ذہبی کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ حضور نے حضرت عمر بن امیہ زمری کے ہاتھ کچھ اجوا کھجور حضرت ابو سفیان کو ہدیتاً بھیجی۔ انہوں نے اس کے جواب میں کوئی چیز جس کو حدیث میں عدم کہا گیا ہے حضور کے پاس ہدیہ بھیجی۔ ایک اور روایت کے مطابق حضور نے عدم کے لیے خود فرمائش کی تھی۔ فتح مکہ سے کچھ مدت پہلے مکہ میں شدید قحط پڑ گیا۔ حافظ ابن عبد البر نے الاستیاب میں بیان کیا ہے کہ حضور کو اس قحط کا علم ہوا تو آپ نے حضرت عمر بن امیہ کے ذریعے حضرت ابو سفیان کو کئی اشیاء ہدیتاً بھیجیں۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ حضور نے مکہ میں قحط اور تنگی کا حال سنا تو کئی 100 دینار حضرت ابو سفیان کو بھجوائے کہ انہیں اہل حاجت میں تقسیم کر دیا جائے۔ ابو سفیان نے رقم لے تو لی لیکن ہنس کر کہا، اچھا محمد کیا ہمارے نوجوانوں کو خریدنا چاہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ شاہ ولی اللہ نے خلافت الخلفاء میں
حضرت عبداللہ بن عباس کے حوالے سے لکھا ہے کہ حضرت ام حبیبہ کے نکاح سے کچھ پہلے جو آیت نازل ہوئی اس کا ترجمہ یہ ہے، شاید اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ سے دشمنی رکھنے والوں کے درمیان دوستی کرا دے۔ یہ آیت حضرت ام حبیبہ کی شان میں تھی اور اس میں ان کے والد کے دل میں اسلام اور حضور کے بارے میں نرم گوشہ پیدا ہونے کی طرف اشارہ تھا۔ معاہدہ حدیبیہ کے مطابق یہ طے پایا تھا کہ جو قبیلہ مسلمانوں کا حلیف بننا چاہے اسے آزادی ہے، اور جو قریش سے عہد و پیمان کرنا چاہے اسے بھی اختیار ہوگا۔ چنانچہ اس معاہدے کے مطابق بنو قزہ نے رسول اکرم سے اور بنو بکر نے قریش سے دوستی کا معاہدہ کر لیا تھا۔ اب طرفین اس بات کے پابند تھے کہ دوسرے فریق کے حلیفوں کو کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچائیں گے اور نہ ان کے مقابلے میں ان کے دشمنوں کی مدد کریں گے۔ بنو قزہ اور بنو بکر میں عرصے دراز سے دشمنی چلی آ رہی تھی۔ معاہدے کے بعد 18 مہینے تک تو یہ قبیلے امن سے رہے، لیکن بنو بکر نے بنو قزہ پر حملہ کر دیا اور بڑی بے رحمی سے ان کے بچوں اور عورتوں تک کو قتل کیا۔ انہوں نے حرم میں پناہ لی لیکن بنو بکر نے انہیں وہاں بھی نہ چھوڑا۔ اکرمہ بن ابی جہل اور متعدد دوسرے روسائے قریش نے اس موقع پر علل اعلان بنی بکر کی امداد کی اور اس طرح صلح نامہ حدیبیہ کو عملاً پارا پارا کر دیا۔ بنو قزہ نے 40 آدمیوں کا ایک وفد عمر بن سالم قضا کی سرکردگی میں بارگاہ رسالت میں بھیجا۔ اس وفد نے حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر بڑے درد انگیز الفاظ میں اپنی مظلومی کی فریاد پیش کی۔ سرور عالم نے بنی بکر اور قریش کی شقاوت اور بدعہدی کے واقعات سے تو آپ کو سخت دکھ ہوا، تاہم آپ نے اتمام حجت کے لیے قریش کے پاس قاصد بھیجا اور 3 شرطیں پیش کی کہ وہ ان میں سے کوئی ایک منظور کر لیں۔ نمبر 1، مقتولین کا خون بہا دیا جائے۔ نمبر 2، قریش بنو بکر کی حمایت سے دستکش ہو جائیں۔ نمبر 3، کھلم کھلا اعلان کر دیا جائے کہ معاہدہ حدیبیہ ٹوٹ گیا۔ جب قاصد قریش کے پاس پہنچا تو انہوں نے نہایت متکبرانہ انداز میں جواب دیا، جاؤ ہم محمد کی رعیت میں نہیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہم نے چاہا کیا، ہمیں معاہدے کی پرواہ نہیں ہے۔ اس وقت تو انہوں نے جاہلیت کے جوش میں باتیں کہہ دی، لیکن قاصد کے جانے کے بعد انہوں نے اپنے جواب کی نامعقولیت اور اس کے نتائج پر غور کیا تو سخت پستائے، اور اسی وقت ابو سفیان کو اپنا سفیر بنا کر مدینہ بھیجا کہ حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر حدیبیہ کے معاہدے کی تجدید کرا لائیں۔ ابو سفیان مدینہ پہنچے تو پہلے اپنی بیٹی ام حبیبہ کے گھر گئے، جو اب ام المومنین تھی۔ انہوں نے چاہا کہ رسول اکرم کے بستر مبارک پر بیٹھیں، لیکن حضرت ام حبیبہ نے فوراً بستر لپیٹ دیا۔ بولے، یہ کیا؟ بیٹی نے جواب دیا، یہ رسول اللہ کا بستر ہے، آپ چونکہ مشرک ہونے کی وجہ ناپاک ہیں اس لیے اس پاک بستر پر نہیں بیٹھ سکتے۔ ابو سفیان بیٹی کی بات سن کر سکتے میں آ گئے، یہ ان کی سب سے پیاری بیٹی تھی جن پر وہ یہ کہہ کر ناز کیا کرتے تھے، میرے ہاں عرب کی حسین اور جمیل ترین میری بیٹی ام حبیبہ ہے۔ حافظ ابن حجر نے اصحابہ میں لکھا ہے کہ اس موقع پر ابو سفیان اس کے سوا اور کچھ نہ کہہ سکے کہ بیٹی، مجھ سے جدا ہو کر تو خرابیوں میں مبتلا ہو گئی۔ اس کے بعد ابو سفیان بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور تجدید معاہدے کی خواہش ظاہر کی۔ حضور کو قاصد کے ذریعے مکے کے تمام واقعات کی اطلاع مل چکی تھی، اس لیے آپ نے تجدید معاہدے کی حامی نہ بھری۔ اب انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق کو درمیان میں ڈالنا چاہا لیکن وہ سفارش پر آمادہ نہ ہوئے۔ اسی طرح حضرت عمر اور حضرت علی نے بھی اس معاملے میں پڑھنے سے انکار کر دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ اس موقع پر وہ حضرت فاطمۃ الزہرا کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہیں قرابت کا واسطہ دے کر کہا کہ بیٹی، حسن تمہارے ابا کو بہت محبوب ہے، ان سے اپنے ابا کو کہلواؤ تو وہ معاہدے کی تجدید پر راضی ہو جائیں گے۔ لیکن حضرت فاطمہ نے بھی معذرت کر دی، بلا کر انہوں نے خود ہی مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر معاہدے کی تجدید کا ایک طرفہ اعلان کر دیا اور واپس مکے چلے گئے۔ ادھر سرور عالم نہایت خاموشی کے ساتھ
مکے پر چڑھائی کی تیاری فرما رہے تھے۔ جب سب انتظامات مکمل ہو گئے تو آپ نے 10 رمضان المبارک 8 ہجری کو 10,000 جانصاروں کے ہمراہ مدینے سے مکے کا عزم فرمایا۔ لشکر اسلام نے مکے سے ایک منزل مرۃ الزہران کے مقام پر رات کو پڑاؤ ڈالا۔ قریش کو بھی مسلمانوں کی نقل و حرکت کی سنگن مل گئی، لیکن یہ بات ان کے فہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ حضور کے ساتھ اتنا لشکر جرار آیا ہے۔ ابو سفیان بدیل بن ورقہ اور حکیم بن حزام کے ساتھ تجسس کے لیے نکلے۔ مرۃ الزہران کے قریب پہنچ کر دیکھا کہ جگہ جگہ آگ روشن ہے اور دور دور تک لوگ پھیلے ہوئے ہیں۔ مسلمانوں کی یہ شان دیکھ کر سناٹے میں آ گئے۔ ادھر ام رسول حضرت عباس کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ اگر فوج کے مکے میں داخل ہونے سے پہلے اہل مکہ نے امان طلب نہ کی تو ان کو سخت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ یہ سوچ کر اپنے لشکر سے باہر نکلے کہ مکہ جانے والا کوئی آدمی مل جائے تو اس کے ہاتھ قریش کو پیغام بھیج دے کہ مسلمان مکے پر حملہ آور ہوا چاہتے ہیں، اگر سلامتی منظور ہے تو آ کر امان طلب کر لو۔ اتفاق سے وہ اسی طرف گئے جہاں ابو سفیان اپنے ساتھیوں سے باتیں کر رہے تھے۔ حضرت عباس نے آواز پہچان کر پکارا، ابو سفیان؟ انہوں نے کہا، ابو الفضل ہیں؟ فرمایا، ہاں۔ ابو سفیان بولے، میرے باپ آپ پر قربان، آپ یہاں کہاں؟ حضرت عباس نے فرمایا، یہ مسلمانوں کی فوج ہے اور مکے پر قبضہ کرنے کا عزم رکھتی ہے۔ ابو سفیان پریشان ہو گئے اور کہا، پھر آپ ہی کوئی تدبیر بتائیں۔ حضرت ابو الفضل عباس اور ابو سفیان میں بہت دوستی تھی، انہیں ابو سفیان پر رحم آ گیا، ان کے ساتھیوں کو واپس بھیج دیا اور خود ابو سفیان کو اپنے خچر پر بٹھا کر حضور کی خدمت میں لے چلے۔ راستے میں حضرت عمر مل گئے، انہوں نے ابو سفیان کو پہچان لیا اور ایک کہہ کر ان پر جھپٹے کہ وہ دشمن خدا، شکر ہے کہ اللہ نے کسی ذمہ داری کے بغیر ہمیں تجھ پر قابو دے دیا۔ مگر حضرت عباس ان کو لے کر تیزی سے حضور کے خیمہ مبارک میں داخل ہو گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے ابو سفیان کو پناہ دی ہے۔ اتنے میں حضرت عمر بھی پہنچ گئے اور حضور سے ابو سفیان کا سر قلم کرنے کی اجازت طلب کی، لیکن حضرت عباس ان کی ڈھال بن گئے۔ حضرت عمر نے زیادہ اصرار کیا تو حضرت عباس کو غصہ آ گیا اور بولے، عمر، اگر بنو عدی کا کوئی آدمی ہوتا تو تم اس کے قتل پر اتنا اصرار نہ کرتے، لیکن تم کو بنو عبد مناف کی کیا پرواہ؟ حضرت عمر نے جواب دیا، عباس، واللہ جب آپ اسلام لائے تو مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اپنے باپ خطاب کے قبول اسلام پر بھی نہ ہوتی۔ اب حضور نے دونوں کو خاموش کرا دیا اور حضرت عباس سے فرمایا کہ ابو سفیان کو اس وقت اپنے خیمے میں لے جا کر سلاؤ، صبح ہونے پر ان کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ صبح ہوئی تو حضرت عباس ابو سفیان کو ساتھ لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے۔ حضور نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، ابو سفیان، کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ خدا واحد پر ایمان لاؤ؟ انہوں نے جواب میں عرض کیا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کتنے حلیم اور نیک ہیں، خدا کی قسم، اگر خدا کے سوا کوئی اور ذات پرستش کے لائق ہوتی تو آج میری مدد کرتی۔ پھر ارشاد ہوا، ابو سفیان، کتنے افسوس کا مقام ہے، کیا ابھی اس کا وقت نہیں آیا کہ مجھے اللہ کا رسول مانو؟ عرض کیا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کس قدر شریف، حلیم التبع اور صلح رحمی کرنے والے ہیں، سچ پوچھے تو اب اس معاملے کے بارے میں میرا دل مطمئن نہیں۔ علامہ ابن شام کہتے ہیں کہ اس جواب پر حضرت عباس نے ابو سفیان کو ڈانٹ پلائی کی کہ جاہلی عصبیت کو چھوڑو اور خدا اور خدا کے رسول پر ایمان لاؤ۔ اس پر انہوں نے فوراً کلمہ توحید پڑھ کر اپنے حلقے بگوش اسلام ہونے کا اقرار کر لیا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ابو سفیان فتح مکہ سے 2 دن پہلے اسلام لائے۔ حافظ ابن حجر کا بیان ہے کہ وہ فتح مکہ سے قبل کی رات کو مشرف با اسلام ہوئے۔ اس سلسلے میں انہوں نے ایک دلچسپ روایت بیان کی ہے۔ لکھتے ہیں کہ ابو سفیان حضور کی خدمت میں پہنچے تو دیکھا کہ مسلمان آپ کے قریب پہنچنے کے لیے ایک دوسرے پر ٹوٹے پڑتے ہیں۔ اس وقت ان کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ میں بھی ان کے مقابلے کے لیے ایک زبردست فوج جمع کروں گا۔ عین اسی وقت حضور نے ان کے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا، اگر تم ایسا کرو گے
اللہ تمہیں ذلیل کرے گا۔ ابو سفیان حیران رہ گئے اور بے ساختہ ان کے منہ سے نکلا استغفر اللہ وتوب الیہ۔ پھر عرض کیا، خدا کی قسم میرے دل کا حال اللہ نے آپ پر روشن کر دیا، بلا شبہ آپ رسول برحق ہیں، لیکن نبی دل وسوسوں سے پاک نہیں تھا۔ چند لمحے بعد خیال آیا، نہ جانے محمد کس سبب سے ہم پر غالب آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی وقت حضور نے فرمایا، اللہ تعالی کی مدد سے غالب ہوں۔ اب حضرت ابو سفیان کا دل ہر قسم کے شکوک و شبہات سے پاک ہو گیا اور وہ سچے دل سے کلمہ شہادت پڑھ کر سعادت اندوز اسلام ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اسلام قبول کرنے میں بڑی مسرت ہوئی اور آپ نے نہ صرف ان کی جان بخشی فرمائی بلکہ یہ اعلان عام بھی فرمایا کہ جو شخص ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے گا اس سے کوئی باز پرس نہیں۔ اس کے بعد حضور نے حضرت عباس کو حکم دیا کہ ابو سفیان کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جا کر ذرا فوائد الہی کی شان اور جلال کا منظر دکھاؤ۔ چنانچہ حضرت عباس نے انہیں لے جا کر ایک مناسب جگہ پر کھڑا کر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد لشکر اسلام کے دستے بڑی سج دھج کے ساتھ گزرنے شروع ہوئے۔ سب سے پہلے بنو غفار پرچم اڑاتے گزرے، پھر جوہنیہ، حزیم اور سلیم سرتاپا مسلح نعرہ ہائے تکبیر بلند کرتے ہوئے گزرے۔ سب سے آخر میں انصار مدینہ اس شان سے نمودار ہوئے کہ حضرت ابو سفیان مبہوت ہو گئے اور حضرت عباس سے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ یہ اہل مدینہ ہیں۔ یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ سید الانصار حضرت سعد بن عبادہ ہاتھ میں علم اٹھائے برابر سے گزرے۔ حضرت ابو سفیان پر نظر پڑی تو بے اختیار پکار اٹھے، آج گھمسان کی لڑائی کا دن ہے، آج کعبہ حلال کر دیا جائے گا۔ حضرت ابو سفیان یہ سن کر گھبرا گئے اور انصار کے بعد جب خود آفتاب رسالت کا دستہ نمودار ہوا تو حضور سے مخاطب ہو کر فرمایا، یا رسول اللہ، اپنی قوم پر رحم فرمائیے، آپ نیکوکار اور رحیم ہیں، سعد بن عبادہ ابھی کہہ گئے ہیں کہ آج کعبہ حلال کر دیا جائے گا۔ رحمت عالم نے فرمایا، سعد نے غلط کہا، آج کعبے کی عظمت دوبالا ہونے کا دن ہے، آج کعبے کو غلاف پہنایا جائے گا۔ حضور کا ارشاد سن کر حضرت ابو سفیان مطمئن ہو گئے اور مکہ جا کر لوگوں کو تلقین کی کہ وہ اسلام قبول کر لیں تو محفوظ رہیں گے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ اس موقع پر ان کی اہلیہ ہند بنت عتبہ جوش غضب سے بےقرار ہو گئیں۔ انہوں نے شوہر کی داڑھی پکڑ کر باواز بلند پکارا، اے آل غالب، یہ بڈھا سٹھیا گیا ہے، تمہیں اپنے باپ دادا کے دین سے پھر جانے کی تلقین کرتا ہے، کیوں نہیں اس کو ختم کر دیتے؟ حضرت ابو سفیان نے ڈانٹ کر کہا، میری داڑھی چھوڑو، خدا کی قسم اگر تو نے اسلام قبول نہ کیا تو میں تیری گردن مار دوں گا، تیرا ناس جائے، محمد رسول برحق ہیں، تو اپنے گھر میں بیٹھ اور خاموش رہ۔ بیان کیا جاتا ہے کہ قبول اسلام کے وقت حضرت ابو سفیان کی عمر 71 سال کی تھی، تاہم وہ نہایت تر و تازہ اور توانا تھے۔ فتح مکہ کے موقع پر ان کی اہلیہ اور دوسرے خاندان بھی مشرف با اسلام ہو گئے۔ شرف اسلام سے بہرہ یاب ہونے کے بعد حضرت ابو سفیان سب سے پہلے غزوہ حنین میں شریک ہوئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت سے انہیں 40 اوقیہ سونا اور 100 اونٹ مرحمت فرمائے۔ حنین کے بعد انہوں نے غزوہ طائف میں حضور کی ہمرکابی کا شرف حاصل کیا۔ اہل طائف نے حنین کے مفروروں کو اپنے ہاں پناہ دی تھی اور قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ حضور نے طائف کا محاصرہ کر لیا جو 18 یا 20 دن تک جاری رہا۔ اس دوران میں مسلمان جب بھی قلعے پر حملہ کرتے تھے، مشرکین ان پر قلعے کی برجیوں سے لوہے کی گرم سلاخوں، پتھروں اور تیروں کی بارش کرتے تھے۔ اس کے جواب میں حضور نے حکم دیا کہ شہر کے باہر مشرکین کی انگور کی ٹکیاں برباد کر دی جائیں۔ یہ اہل طائف کی دکھتی رگ تھی۔ انہوں نے ابن الاسود سقطی کو حضرت ابو سفیان اور حضرت مغیرہ بن شیبہ کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اگر محمد نے ہمارے سرسبز باغوں کو برباد کر دیا تو ہم اپنی روزی سے محروم ہو جائیں گے، ان سے خدا اور صلح رحمی کا واسطہ دے کر درخواست کریں
کہ فی الحال ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دیں۔ حضور کے سامنے درخواست پیش ہوئی تو آپ نے محاصرے کو مزید طول دینا مناسب نہ سمجھا اور اس دعا کے ساتھ محاصرہ اٹھا لیا، الہی ثقیف کو ہدایت فرما اور توفیق دے کہ میرے پاس حاضر ہو جائیں۔ یہ دعا قبول ہوئی اور اگلے ہی سال بنو ثقیف نے بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر قبول اسلام کا شرف حاصل کیا۔ غزوہ طائف میں حضرت ابو سفیان نے اپنی ایک آنکھ راہ حق کی نظر کی، اس کی تفصیل اوپر گزر چکی ہے۔ طائف کے بعد حضور نے حضرت ابو سفیان اور مغیرہ بن شیبہ کو مشرکین کا ایک صنم خانہ گرانے پر مامور فرمایا۔ یہ کام حضور قاص قاص صحابہ ہی کے سپرد فرمایا کرتے، انہوں نے اس کو کامیابی سے انجام دیا۔ بالازری نے لکھا ہے کہ اس کے بعد حضور نے ابو سفیان کو نجران کا گورنر بنا دیا تھا، لیکن بعض مورقین بالخصوص واقدی نے اس روایت کو ضعیف بتایا ہے۔ سرور عالم کی رحلت کے بعد حضرت ابو بکر صدیق مسند خلافت پر رونق افروز ہوئے تو حضرت ابو سفیان نے کچھ دوسرے صحابہ کی طرح ان کی بیعت میں توقف کیا۔ یہ اصحاب نیک نیتی کے ساتھ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو خلافت کا مستحق سمجھتے تھے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت ابو سفیان نے حضرت علی سے یہاں تک کہا کہ ابو بکر قریش کے سب سے چھوٹے قبیلے کے فرد ہیں، اگر آپ چاہیں تو میں آپ کی حمایت میں مدینے کی گلیوں کو سواروں اور پیادوں سے بھر دوں۔ حضرت علی نے ان کی بات قبول نہ کی اور کچھ عرصے کے بعد اپنے حامیوں سمیت صدیق اکبر کی بیعت کر لی۔ حضرت ابو سفیان بھی ان میں شامل تھے۔ حضرت عمر فاروق کے عہد خلافت میں وہ اپنے سارے کنبے کے ساتھ جہاد فی سبیل اللہ کے لیے شام پہنچ گئے۔ اس وقت ان کی عمر 80 برس کے لگ بھگ تھی، لیکن شوق شہادت میں گھر بیٹھنا گوارا نہ کیا۔ دراصل وہ قبل اسلام کی زندگی کی تلافی کرنا چاہتے تھے۔ ارباب سیر و مغازی نے جنگ یرموک میں حضرت ابو سفیان کے جانبازانہ کردار کا خصوصیت سے ذکر کیا ہے۔ اس لڑائی کا شمار شام کے نہایت خونریز اور فیصلہ کن مارکوں میں ہوتا ہے۔ اس میں تقریباً 300,000 رومیوں کا ٹڈی دل بڑے سر و سامان کے ساتھ مسلمانوں کے مقابل ہوا۔ مسلمانوں کی تعداد کل ملا کر 40,000 کے لگ بھگ تھی۔ اس کے ایک حصے کے سردار حضرت یزید بن ابو سفیان تھے۔ حضرت ابو سفیان اسی حصے فوج میں اپنے مجاہد فرزند کی قیادت میں شریک کارزار تھے۔ لڑائی شروع ہونے سے پہلے حضرت ابو سفیان نے گھوڑے پر سوار ہو کر پوری فوج کا چکر لگایا۔ وہ ہر جھنڈے کے نیچے کھڑے ہو کر مجاہدین کو استقامت اور حوصلے کی تلقین کی۔ مسلمانوں، تم دشمن کے ملک میں ہو اور وطن سے بہت دور، دشمن تم سے تعداد میں بہت زیادہ ہے اور تم کو صفحہ ہستی سے مٹا دینا چاہتا ہے، لیکن فتح و شکست کا انحصار نہ تعداد پر ہے نہ کسی کے غیظ و غضب پر۔ تم لوگ عرب کا خلاصہ اور اسلام کے دست بازو ہو، اللہ پر بھروسہ کر کے کمر ہمت باندھ لو اور میدان جنگ میں ثابت قدم رہو، انشاءاللہ رحمت حق تم پر بارش کی طرح برسے گی۔ لڑائی شروع ہوئی تو مسلمان دیر تک ثابت قدم رہے، لیکن رومیوں نے اپنے پرجوش حملوں سے مسلمانوں کے میسرہ میں ابتری پھیلا دی۔ جو ہی وہ پیچھے ہٹے، مسلمان خواتین نے اپنے خیموں کی چوبیں اکھاڑ لی اور پکاری کہ اگر تم پیچھے آئے تو ہم چوبوں سے تمہارا سر توڑ دیں گی۔ ادھر محسرہ کے افسر یزید بن ابو سفیان، قباس بن اشیب، سعید بن زید اور شرجیل بن حسنا چٹان بن کر رومیوں کے راستے میں حائل ہو گئے۔ ان بہادروں کے ہاتھ سے تلواریں اور نیزے ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے جاتے تھے اور دوسرے مسلمان دوڑ کر ان کے ہاتھوں میں تلواریں یا نیزے پکڑا دیتے۔ اتفاق سے حضرت ابو سفیان جو فوج کو جوش دلاتے پھرتے تھے اس طرف آ نکلے، بیٹے کو دیکھ کر للکارے، جانے پدر، تو مسلمانوں کا افسر ہے اور سپاہیوں کی نسبت تجھ پر شجاعت کا حق زیادہ ہے، تجھے چاہیے کہ اپنے ساتھیوں میں سب سے زیادہ آخرت کا طالب، میدان میں ثابت قدم، دشمنوں پر سخت اور شدائد جنگ کو برداشت کرنے والا، اگر ایک سپاہی بھی میدان جنگ میں تجھ پر سبقت لے گیا تو تیرے لیے شرم کا مقام ہے۔
پھر انہوں نے بڑی پرسوز آواز میں دعا کی، اے نصرت خداوندہ، جلد آ! عین اس موقع پر تائید غیبی نمودار ہوئی اور قیس بن حبیرہ، جو میسرہ کی پشت پر متعین تھے، اپنے دستے فوج کو ساتھ لے کر عقب سے نکلے اور رومیوں پر حملہ آور ہوئے۔ انہوں نے اپنے آپ کو بہت سنبھالا، لیکن مسلمانوں کا حملہ اتنا تند و تیز تھا کہ تھوڑی دیر میں ان کی صفیں ابتر ہو گئیں اور وہ نہایت بے ترتیبی کے عالم میں بھاگ کھڑے ہوئے۔ عین معرکے میں حضرت ابو سفیان کی اچھی آنکھ پر ایک تیر یا پتھر لگا اور یہ آنکھ بھی راہ خدا میں جاتی رہی۔ یوں وہ رضا الہی کے حصول کی کوشش میں ظاہری بصارت سے یکسر محروم ہو گئے۔ دونوں آنکھیں راہ حق میں قربان کرنے کے بعد حضرت ابو سفیان خانہ نشین ہو گئے، صرف نماز پڑھنے یا کسی ضروری کام کے لیے غلام کے سہارے گھر سے باہر آتے تھے۔ آخری عمر میں مدینہ منورہ میں مقیم ہو گئے۔ وہیں حضرت عثمان کے عہد خلافت میں 33 ہجری کے اواخر یا 34 ہجری کے اوائل میں وفات پائی اور قبرستان بقیع میں مدفون ہوئے۔ وفات کے وقت ان کی عمر باختلاف روایت 88 یا 97 سال کی تھی۔ نماز جنازہ کے بارے میں دو روایتیں ہیں، بعض نے لکھا ہے کہ امیر المومنین حضرت عثمان نے پڑھائی اور بعض کہتے ہیں کہ امیر معاویہ نے پڑھائی۔ بہت خوبصورت گندمی بلند و بالا آدمی تھے، چہرہ چوڑا چکلا تھا اور سر اتنا بڑا تھا کہ خود بخود رئیس اور سردار دکھائی دیتے تھے۔ حضرت ابو سفیان کی اولاد میں حضرت ام حبیبہ، امیر معاویہ اور یزید تاریخ اسلام کی نامور شخصیتیں ہیں۔ حضرت ام حبیبہ ازواج مطہرات اور امہات المومنین میں داخل ہیں۔ امیر معاویہ کاتب وحی اور اموی حکومت کے بانی تھے، ان کا شمار مدبرین عرب میں ہوتا ہے۔ حضرت یزید، جو اپنی فیاضی اور نیک طبعی کی بدولت یزید القیر کے لقب سے مشہور تھے، شجعان عرب میں شمار ہوتے تھے۔ شام کی فتوحات میں انہوں نے حضرت خالد بن ولید، زرار بن عزور، عمر بن معدی، زبیر بن العوام، قیس بن حبیرہ، شرجیل بن حسنہ جیسے نامور بہادروں کے پہلو بہ پہلو نہایت نمایاں کارنامے انجام دیے۔ لیاقت اور تدبر میں بھی وہ امیر معاویہ سے کم نہیں تھے۔ علامہ شبلی نے الفاروق میں لکھا ہے کہ تمام بنو میہ میں ان سے بڑھ کر کوئی لائق نہ تھا، چنانچہ حضرت عمر نے انہیں فلسطین کا حاکم بنا دیا۔ کچھ عرصہ دمشق کی عمارت پر بھی فائز رہے۔ کتب سیر میں حضرت ابو سفیان کی تین اور بیٹیوں کے نام ملتے ہیں۔ ایک کا نام فاریہ تھا، جو رسول اکرم کے پھوپی زاد بھائی حضرت ابو احمد بن حجر سے بیاہی گئی۔ دوسری آمنہ تھی، جو حضرت عروہ بن مسعود سختی کے عقد میں تھی۔ تیسری کا نام عزہ تھا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ایک دفعہ ام حبیبہ نے بھولے پن سے حضور سے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ میری بہن عزہ سے کیوں نکاح نہیں کر لیتے؟ آپ نے فرمایا، عزہ میری سالی ہے اور بیوی کی زندگی میں اس کی بہن سے نکاح جائز نہیں۔ حضرت ابو سفیان قریش کے ان لوگوں میں تھے جو ظہور اسلام کے وقت اچھی طرح پڑھنا لکھنا جانتے تھے۔ ان سے چند احادیث بھی مروی ہیں، جنہیں حضرت معاویہ اور حضرت عبداللہ بن عباس نے روایت کیا ہے۔ سیدنا حضرت ابو سفیان تاریخ اسلام کی ایک قدعوہ شخصیت ہیں۔ ان کے شرف صحابیت کی اہمیت اس وجہ سے نہیں گھٹائی جا سکتی کہ وہ فتح مکہ تک بھول بھلیوں میں بھٹکتے رہے اور ان کی زندگی کا بیشتر حصہ اسلام کی مخالفت میں گزرا۔ فی الحقیقت اس معاملے میں وہ تنہا نہیں ہیں، بہت سے دوسرے صحابہ اکرام بھی ایسے ہیں جو فتح مکہ سے قبل اسلام کے سخت دشمن رہے اور اس کی بے اختنی میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی۔ مثلا حضرت اکرمہ بن ابی جہل، سہیل بن عمر، صفان بن امیہ، جبیر بن مطعم، عبداللہ بن زبارہ، شیبہ بن عثمان، مغیرہ بن حارث اور بہت سے دوسرے بزرگ، یہ سارے بزرگ صحابہ اکرام کی مقدس جماعت میں داخل ہیں اور ہر لحاظ سے ادب اور احترام کے مستحق ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ قرآن حکیم کے فیصلے کے مطابق ان کا درجہ فتح مکہ اور بالخصوص
ہجرت سے قبل مشرف با اسلام ہونے والے بزرگوں کے برابر نہیں ہے، لیکن یہ معاملہ ان کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہے۔ ہمارے لیے تمام صحابہ کرام کسی تخصیص کے بغیر واجب الاحترام ہیں۔ کچھ لوگ حضرت ابو سفیان پر یہ کہہ کر زبان تان دراز کرتے ہیں کہ وہ صدق دل سے نہیں بلکہ جان کے خوف سے اسلام لائے تھے، لیکن یہ لوگ اپنے موقف کے حق میں جو دلائل پیش کرتے ہیں وہ اتنے کمزور اور بودے ہیں کہ تبا سلیم رکھنے والا کوئی شخص انہیں کبھی تسلیم نہیں کر سکتا۔ حضرت ابو سفیان کے اخلاص میں شک کرنے والوں کی یہ دلیل کہ قبول اسلام سے پہلے وہ اسلام کے شدید دشمن تھے، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی جو ان کے قلوب سے دل سے اسلام لانے میں خارج ہوتی۔ آخر وہ لوگ بھی تو نعمت اسلام اور عفو عام سے بہرایاب ہوئے جنہیں حضور نے اسلام دشمنی کی بنا پر واجب القتل قرار دیا تھا۔ خود حضور کے چچا زاد بھائی مغیرہ بن حارث بن عبد المطلب اسلام دشمنی میں اس حد تک بڑھ گئے تھے کہ حضور کو ان کا چہرہ تک دیکھنا بھی گوارا نہ تھا۔ حضرت سہیل بن عمر، صفان بن امیہ، عبداللہ بن زبارہ اور ایسے ہی کتنے اصحاب نے قبول اسلام سے پہلے اسلام کی بے کنی کے لیے کیا کچھ نہ کیا۔ اگر یہ اصحاب صدق دل سے ایمان لا کر حضور کی شفقتوں کا موجب بنے تو حضرت ابو سفیان نے ان سے بڑھ کر کیا جرم کیا تھا۔ دوسری دلیل حضرت ابو سفیان کے خلاف یہ دی جاتی ہے کہ قبول اسلام کے بعد انہوں نے بعض موقعوں پر اسلام دشمنی کا مظاہرہ کیا، اور یہ اسلام دشمنی کیا تھی؟ حضور کے وصال کے بعد انہوں نے حضرت علی سے کہا کہ ابو بکر قریش کے سب سے چھوٹے قبیلے بنو تیم کے آدمی ہیں، اگر آپ خلافت کا دعویٰ لے کر کھڑے ہوں تو میں آپ کی حمایت میں مدینے کی وادی کو سواروں اور پیادوں سے بھر دوں گا۔ دوسرا مشہور واقعہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر فاروق نے حضرت بلال، صہیب اور سلمان کو روسا قریش سے پہلے ملاقات کے لیے اندر بلا بھیجا تو انہوں نے اعتراض کیا کہ غلاموں کو ہم سرداران قریش پر ترجیح دی جاتی ہے۔ تیسرا واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے حضرت عثمان کے خلیفہ ہونے پر انہیں مشورہ دیا کہ اب بنو امیہ کو بننا چاہیے۔ اگر اس قسم کی روایتوں کو من و ان درست تسلیم کر لیا جائے تو زیادہ سے زیادہ انہیں خاندانی عصبیت سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں بات خاص طور پر ملحوظ رکھنی چاہیے کہ حضرت ابو سفیان کوئی معمولی آدمی نہیں تھے، قریش کے علم بردار اور سپہ سالار تھے، بنو امیہ کے رئیس ابن رئیس تھے، ان کی دو پشتیں امارت اور ریاست میں گزری تھیں۔ اگر کسی موقع پر ان کی زبان سے ایسے الفاظ نکل گئے جن سے خاندانی عصبیت کا اظہار ہوتا ہو تو اس سے ان کی نیت اور اخلاص پر شک کرنا کیسے روا ہو سکتا ہے؟ حافظ ابن عبد البر نے الاستیاب میں اور علامہ ابن اسیر نے اسد الغابہ میں پرزور الفاظ میں لکھا ہے کہ حضرت ابو سفیان سے بہت سے ایسے واقعات منسوب کر دیے گئے جن کی کوئی اصل نہیں، بالخصوص ایسے واقعات کہ فلاں موقع پر قبل از اسلام حضرت ابو سفیان نے حضور کے قتل کی سازش کی اور آپ کو شہید کرنے کے لیے فلاں آدمی مدینہ بھیجا۔ طریق ثواب تو یہ ہے کہ صحابہ اکرام کے بارے میں ہمیشہ حسن ظن سے کام لیا جائے، نہ یہ کہ چھوٹے موٹے واقعات کی آڑ لے کر ان کو ہدف طعن بنایا جائے اور ان کے اخلاص میں شک کیا جائے۔ حضرت ابو سفیان کی زندگی پر ایک نظر ڈالنے سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ صاف گو اور بہادر آدمی تھے۔ حالت کفر میں بھی جب مکے کا ذرہ ذرہ حضور کے خون کا پیاسا تھا انہوں نے آپ کے خلاف کبھی اخلاق سے گری ہوئی کوئی ذلیل اور چھچوری حرکت نہ کی، حضور کی اعلیٰ اور فاق کردار کی شہادت دینے سے گریز نہ کیا۔ اپنی لخت جگر کو حضور کے عقد نکاح میں آنے پر آپ کی تحسین فرمائی۔ فتح مکہ کے موقع پر حضور نے ان کے گھر کو دارالامان قرار دیا، حنین اور طائف کے مالکوں میں سرفروشانہ حصہ لیا اور حضور کے لطف و کرم کے مورد بنے۔ جنگ یرموک میں سارے کنبے کو ساتھ لے کر شریک ہوئے اور پیرانہ سالی کے عالم میں داد شجاعت دی۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی دونوں آنکھیں راہ حق کی نظر کر دی۔ کیا ان سب باتوں کے باوجود ان کے اخلاص میں شک کرنے کا کوئی جواز ہو سکتا ہے؟ حق تو یہ ہے کہ حضرت ابو سفیان یقیناً ان نفوس قدسی میں شامل ہیں جن کے بارے میں فرمایا گیا ہے، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے۔
اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے